أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب المزاح. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ مختلف آداب سیکھتے آ رہے ہیں. گزشتہ درس میں میں نے آپ کے سامنے یہ بات ذکر کی تھی کہ ہم مسلمانوں کے آپسی تعلقات کے آداب، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ جو معاملات کرتا ہے، ان معاملات میں، ان تعلقات میں کن آداب کا آدمی کو لحاظ رکھنا چاہیے، اس کا تذکرہ شروع کر رہے ہیں. گزشتہ ہفتے ہم نے دو درس سنے، دو عنوان سنے. آج ہم ایک نئے عنوان کا آغاز کر رہے ہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کا عنوان مقرر کیا، باب المزاح، مزاح یا مذاق کرنے کا بیان. انسان ہے، انسان ہونے کے اعتبار سے انسان کی طبیعت میں ہنسنا، بولنا، ایک دوسرے سے بے تکلف ہونا اور ایک دوسرے کی باتوں سے خوش ہونا، ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا، یہ انسانی طبیعت کا خاصہ ہے. تو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس سلسلے میں کیا ادب سکھاتی ہے؟ کیا ہنسی مذاق کرنا بالکل منع ہے، حرام اور ناجائز ہے، یا پھر یہ کہ جائز ہے تو بالکل دروازہ کھلا ہے کہ آپ مذاق میں جو چاہے کہہ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں؟ یہی ادب ہم اور آپ کو سکھایا جا رہا ہے کہ تعلقات میں ہنسی مذاق کرنے کے آداب کیا ہیں، اس کی حد بندی کیا ہے، اس کا دائرہ کیا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں کئی حدیثیں نقل کی ہیں. میں ان میں سے ایک ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھ کر مسئلے کی وضاحت کروں گا، لیکن مختصر یہ بات سمجھ لیں کہ ہنسی مذاق نہ صرف یہ کہ جائز ہے، بلکہ بوقت ضرورت کبھی کبھار ہنسنا مذاق کرنا جو ہے یہ مستحب ہے. مستحب کا مطلب یہ کہ یہ کرنا چاہیے، اس سے آدمی کی زندہ دلی کا پتہ چلتا ہے. ہنسی مذاق سے تعلقات میں بہتری آتی ہے، ایک دوسرے کے لیے آدمی کھلتا ہے. تو ہنسی مذاق کرنا مستحب ہے. ہاں، اسلامی شریعت آپ کو یہ کہتی ہے کہ اب اس ہنسی مذاق کے کچھ آداب ہیں، کچھ حدود ہیں جن کا آپ کو خیال رکھنا چاہیے. یعنی ایک تو یہ کہ ہنسی مذاق کرنا جائز ہے بلکہ مستحب ہے، لیکن ہنسی مذاق کے سلسلے میں کچھ آداب ہیں، ان کا خیال ہم کو رکھنا چاہیے. سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ آدمی کی پوری زندگی ہنسی مذاق میں نہیں گزرنی چاہیے، کہ ہر دم مذاق، ہر دم مذاق، ہر بات میں مذاق، ہر چیز میں مذاق. اور کچھ لوگوں کا تو یہ مسئلہ، قبرستان میں بھی مذاق کرتے ہیں، جنازوں میں آتے ہیں وہاں بھی مذاق کرتے ہیں، کسی آدمی کو تکلیف میں دیکھتے ہیں، اس کی تکلیف میں بھی لوگوں کو ہنسی مذاق کو کوئی مسئلہ نکل آتا. یہ غلط ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. یعنی آدمی ہر چیز میں ہنسی مذاق ڈھونڈ لے، یہ اچھی عادت نہیں ہے. میں نے کہا نا کہ ہنسی مذاق کرنا یہ مستحب ہے. کیوں مستحب ہے؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود مذاق کیا کرتے تھے، جیسے آئے گا ذکر آپ کے سامنے. لیکن ہر دم ہنسی مذاق میں رہنا، ہر معاملے میں ہنسی مذاق، ہر معاملے کو ہنسی اور ٹھٹے کا مسئلہ بنا لینا، یہ اچھی چیز نہیں ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. اور یہ زیادہ برا اس وقت ہے جب آدمی یہ حساسیت بھی کھو دے، یہ احساس بھی کھو دے کہ کہاں مذاق کرنا چاہیے، کہاں نہیں مذاق کرنا چاہیے، کس کے ساتھ مذاق کرنا چاہیے، کس کے ساتھ مذاق نہیں کرنا چاہیے، کس حالت میں مذاق کرنا چاہیے کہ نہیں، اس کا خیال نہ رکھے، یہ غلط ہے. آپ کا دوست ہے، لیکن آپ کا دوست ہر حال میں ایک کیفیت میں نہیں رہتا. اس کی ذہنی حالت، اس کی گھریلو حالت، اس کی فی الوقت جو حالت ہے، اسے سامنے دیکھ کر کیا وہ اس حالت میں ہے کہ میں اس سے مذاق کرتا ہوں، مذاق کیجیے. لیکن اگر وہ اس حالت میں نہیں ہے تو پھر مذاق کرنا یہ اسے تکلیف دینے والی بات ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ ہر دم آدمی مذاق میں نہ رہے، ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ ہنسی مذاق کرتے ہوئے خیال رکھے کہ ہمارے مذاق میں جھوٹ نہ ہو.
ہمارے مذاق میں جھوٹ نہیں ہونا چاہیے، سچ ہونا چاہیے، سچا مذاق ہونا چاہیے. کیسے؟ مثال آئے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مذاق کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق کیا، سچائی پر مبنی مذاق کیا، اس میں جھوٹ نہیں ہونا چاہیے. لوگوں کو ہنسانے کے لیے مذاق میں جھوٹ بولنا اسلامی شریعت کی نظر میں گناہ ہے. تو ہنسی مذاق میں آدمی کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، ایسے ہی ہنسی مذاق کے نام پر کسی آدمی کی غیبت نہیں ہونی چاہیے. مذاق آپ سے کر رہا ہوں، ان کی غیبت کر رہا ہوں، ان سے مذاق کر رہا ہوں، آپ کی غیبت کر رہا ہوں، نہیں. جس سے مذاق کر رہے ہیں اس سے مذاق کیجیے، کسی دوسرے کی غیبت بیچ میں کر کے مذاق لینے والی بات یا ہنسی اڑانے کی بات یا مذاق کرنے کی بات اسلامی شریعت کی نظر میں جائز نہیں. اور ایسے ہی کسی بھی آدمی کا شرعی مخالفت کے ساتھ مذاق نہیں ہونا چاہیے. شریعت نے ہمیں جو آداب سکھائے سارے آداب کا خیال رکھتے ہوئے ہنسی مذاق کرنا چاہیے. تو اسلامی شریعت کی نظر میں مذاق کی اجازت ہے، لیکن ان حدود اور قیود کے ساتھ. معلوم یہ ہوا کہ ہنسی مذاق کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں جائز بھی ہے، مستحب بھی ہے، لیکن اس کی کچھ حد بندی ہے. ایک تو یہ کہ ہمیشہ ہنسنا بولتے میں نہ رہے، آدمی کو کبھی کبھار رونا بھی چاہیے، آدمی کو سنجیدہ بھی رہنا چاہیے، آدمی کو باوقار بھی ہونا چاہیے، آدمی کو جو ہے ہماری موٹی زبان میں کہتے ہیں نا چلر نہیں ہو جانا چاہیے. یعنی آدمی اتنا جو ہے اپنا وزن نہ گرا لے، اتنا وزن نہ گرا لے کہ آدمی کا کوئی کی کوئی حیثیت نہ، نہیں ایسا نہیں رہنا چاہیے. آدمی کی اپنی شخصیت کا ایک وزن ہونا چاہیے، اس کے ساتھ پھر آدمی ہنسی مذاق کرے. یہ چیز اسلامی شریعت آپ کو سکھاتی. اور ساتھ میں یہ جو آداب میں نے گنائے نا کہ آپ ہنسی میں جھوٹ نہ بولیں، آپ ہنسی میں کسی کی غیبت نہ کریں، آپ ہنسی مذاق میں کسی کو تکلیف نہ دیں، کسی کو پریشان نہ کریں، ایسا مذاق اسلامی شریعت آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے. اب اس سلسلے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو حدیثیں نقل کی ہیں، پانچ حدیثیں اس باب میں امام بخاری نے نقل کی. آپ ان پانچ حدیثوں میں دیکھیں الگ الگ قسم کے جملے آپ کو ملیں گے، جس میں کہیں ہلکی سی جو اچھا سا مذاق ہے، کہیں کہیں ہلکی سی چٹکی لینا کہتے ہیں. چٹکی لینا سمجھتے ہیں آپ؟ مطلب کوئی بڑا مذاق نہیں ہوتا، بس آدمی کو جو ہے سوئی چبھو کے چھوڑ دینا، ہلکا سا مذاق لے. تو یہ چیزیں آپ کو، ہر طرح کی چیزیں، مثالیں اس میں آپ کو ملے گی. سلسلے میں سب سے پہلی حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سند سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے. فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی بعض نسائه ومعهن ام سلیم فقال یا انجشہ رویدا سوقک بالقوارین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعض بیویوں کے پاس تشریف لائے. ایک سفر کا واقعہ ہے. سوف دوران سفر اللہ کے نبی کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ آپ اپنی بیویوں میں سے قرآن اندازی کر کے جن کا قرآن نکلتا ان کو سفر میں ساتھ لے لیتے. تو جو ساتھ میں آپ کی زوجہ محترمہ تھیں، ام المؤمنین میں سے جو بھی آپ کے ساتھ تھیں، امہات المؤمنین میں سے جو بھی آپ کے ساتھ تھیں، ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ میں لیا ہوا تھا. تو ان کے پاس آئے، امہات المؤمنین میں سے جو بھی ام المؤمنین تھیں ان کے پاس ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی. ام سلیم بڑی مشہور صحابیہ، آپ نے ان کا نام سنا ہوا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہاں واقعہ مختصر ہے، اس موقع پر ایک صحابی تھے جن کا نام تھا انجشہ. انجشہ ان کا کام یہ تھا کہ یہ جو ہے عربی اشعار پڑھنا، شعر پڑھنا، جو ہے عربوں کا جو ہے شعر پڑھنے کا ایک الگ انداز. ہمارے ہاں شعر پڑھنے کا مطلب گانوں کے طرز پر شعر گنگنانے کو ہم شعر پڑھنا کہتے ہیں، عام طور پر آپ دیکھتے ہیں. نہیں، وہ نہیں ہے. یہ عربوں کے ہاں اس کو خودی خانی کہتے ہیں. خودی خان کا مطلب ہوتا ہے وہ اپنے اشعار گنگناتے ہیں اور ان کی آواز کی جو لئے ہوتی نا، اس لئے پر اونٹ جو ہے ان کی رفتار تیز ہوتی ہے، اس کو خودی خانی کہتے ہیں. حضرت انجشہ کی آواز بڑی پیاری تھی اور وہ جو ہے یہی خودی خانی کرتے تھے، اشعار پڑھتے تھے، جس سے جانور سفر میں تیزی سے چلتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انجشہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ جو عورتیں ہیں نا، ان کو اللہ کے نبی نے جو لفظ استعمال کیا، بالقوارین، قارورہ کہتے ہیں شیشے کا، یعنی کانچ کا شیشہ جو ہوتا ہے نا، اس کو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ شیشے کی بنی ہوئی ہیں، ان کو لے کر چلتے ہوئے تھوڑا لحاظ رکھا کرو، تھوڑا لحاظ رکھا کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ذرا آہستہ، ذرا آہستہ، سنبھل کر، سنبھل کر جو ہے ان کو لے کر چلا کرو. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. حضرت ابو قلابہ جو حضرت انس بن مالک سے روایت کرنے والے تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں
فتکلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بکلمہ، اللہ کے نبی نے ایک ایسا جملہ استعمال کیا کہ لو تکلم بعضکم لعبتموها علیہ، اگر تم میں سے کوئی، ہم میں سے کوئی آدمی تمہارے سامنے بات کیا ہوتا نا تو تم لوگ اسے عیب بتاتے، کہ یہ جملہ بھی کوئی بولنے کا ہے تم عیب بتاتے. اللہ کے نبی نے کہا سوقک بالقواریر، تم جو ہے عورتوں کو لے کر نہیں چل رہے ہو، تم جیسے اردو میں کہتے ہیں آب گینوں کو، یعنی شیشے کے کانچ کے برتنوں کو لے کے چل رہے ہو، اس کا تم خیال رکھو. سب سے پہلے تو حدیث کا جملہ سمجھ لیتے ہیں، اللہ کے نبی نے کیوں منع کیا. اس حدیث کے دو مطلب اہل علم نے بتایا. ایک مطلب اہل علم نے کہا کہ اللہ کے نبی کی یہ صحابی حضرت انجشہ جس طرح سے اشعار پڑھتے تھے تو جانور جو ہے معمول سے زیادہ تیز رفتار سے دوڑنے لگتے. اب جانور تیز رفتاری سے جب دوڑیں گے تو اونٹ جو چلتا ہے اس پر بیٹھنے والے کا جسم بہت ہلتا ہے، تو عورتیں جو اوپر بیٹھی ہوئی ہیں اونٹنیوں پر جو بیٹھی ہوئی ہیں، تمہاری آواز سے جانور تیز چلتے ہیں اور جانوروں کے تیز چلنے سے کیا ہوگا، عورتوں کو تکلیف ہوگی. اور عورتیں جیسے کانچ کے شیشے کے بنے برتن کو آپ سنبھال کے لے جاتے ہیں، عورتوں کو ایسے سنبھال کے لے جانا ہے، ایسے تیز رفتاری سے مت لے جایا کرو. ایک مطلب یہ بتایا گیا. دوسرا مطلب بعض اہل علم نے کہا کہ اللہ کے نبی نے حضرت انجشہ سے جو کہا وہ یہ کہ اے انجشہ تم جانوروں کے لیے خودی خانی کر رہے لیکن مجھے ڈر ہے کہ تمہاری آواز کے فتنے میں کہیں یہ عورتیں مبتلا نہ ہو جائے، یہ کان سے زیادہ نازک ہوا کرتی ہیں، یہ عورتیں کان سے زیادہ نازک ہوا کرتی ہیں. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں حضرت انجشہ کو ہدایت دی، لیکن ہدایت دینے میں آپ کا جو انداز تھا نا اس کو کہتے ہیں لطافت بھرا انداز تھا، بڑا ہی جو ہے مطلب ہلکا سا جو ہے آپ نے جس کو کہتے ہیں چپکی لینے والے انداز میں آپ نے کہا. یہ کہتے ہیں نا کہ دیکھ کر ذرا، کوئی آدمی اچھا چلا رہے تھے تو لوگوں نے ذرا دیکھ کر بھائی ہم بھی راستے پہ چل رہے ہیں، یہ مذاق کا ایک انداز ہوتا ہے. یا آپ جو ہے کہتے ہیں بھائی دیکھ کر کہیں کچھ ریسوس میں پہلا نمبر نہ آ جائے، کچھ بھی اس قسم کے جملے جو ہلکے پھلکے جملے کہے جاتے ہیں، یعنی ہلکا پھلکا ایسا جملہ کہنا کہ جس سے آپ کا مطلوب بھی حاصل ہو جائے لیکن وہ مطلوب بھی ایسے جو ہے مزاحیہ انداز میں، یہ یوں کہیے کہ ہلکے انداز میں آپ بولیں کہ آدمی جو ہے اس کو محسوس کرے، مسئلہ بھی سمجھ جائے اور آپ کی محبت اور اپنائیت کو بھی محسوس کرے. اللہ کے نبی نے حضرت انجشہ کو اسی لب و لہجے میں مخاطب کیا، یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں. یعنی ہمیشہ ڈانٹ ڈپٹ والا اندازو ضروری نہیں، آپ ذمہ دار آپ کا ماتحت ہیں تو ہمیشہ ڈانٹ ڈپٹ گالی گلوچ ضروری نہیں، کبھی آپ ایسے لطافت بھرے ہلکے پھلکے انداز میں بھی اس کی غلطی پہ تنبیہ کر سکتے ہیں، اس کی رہنمائی کر سکتے ہیں. یہ بھی ایک سطح ہے آدمی کے ساتھ فری ہونے، آدمی کے ساتھ تھوڑا ہلکا ہلکا مذاق کرنے. یہ جو ہے یہ اس حدیث سے استدلال امام بخاری نے کیا. حضرت ابو قلابہ نے جو کہا وہ کیا ہے، اللہ کے نبی نے عورتوں کو کانچ کے شیشوں سے بنے برتن کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کانچ کے برتن کہا، شیشے کے برتن کہا، تو حضرت ابو قلابہ کہتے ہیں کوئی اور آدمی کہتا نا تو تم جو ہے اس پر عیب لگاتے کہ عورتوں کے بارے میں بڑی منظر کشی کر رہے ہو، عورتوں کے بارے میں بڑی مثالیں دے رہے ہو. دیکھو اللہ کے نبی نے بھی اس قسم کی مثال دی ہے. حضرت ابو قلابہ نے ایک مسئلہ لوگوں کو سمجھایا. معلوم یہ ہوا کہ کسی کے ساتھ بات کرتے ہوئے اس کے دل میں خوشی داخل کرنے کے لیے ایسے لب و لہجے میں بات کرنا جس سے وہ خوشی محسوس کرے، یا اسے جو ہے یہ محسوس ہو کہ طبیعت اس کی ہلکی ہو رہی ہے، آپ بھی ذرا اس کے ساتھ فری ہو رہے ہیں، اس کے قریب ہو رہے ہیں، کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو اس کے مقام پہ اتار کے بات کر رہے ہیں. جیسے کبھی راہ چلتے ہوئے چھوٹا بچہ مل جاتا ہے، آپ اتنی اپنائیت سے بات کرتے ہیں کہ آپ اسے اس وقت بڑے نہیں لگتے، اس وقت آپ اسے لگتے ہیں جیسے آپ اس کے برابر کے ہو رہے ہیں. یہ جو انداز ہے نا یہ بھی مذاق کا یا پھر یہ کہ سامنے والے کو خوش کرنے کا ایک درجہ ہے جو اللہ کے نبی نے اس حدیث میں ہم اور آپ کو سکھایا ہے. یہ پہلی حدیث ہے. اس باب کی جو دوسری حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، صحیح سند کے ساتھ امام بخاری نے روایت کیا، فرماتے ہیں کہ قالوا یا رسول اللہ انک تداعبنا، صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا کہا یا سوال کیا کہ اللہ کے رسول آپ ہم سے مذاق کرتے ہیں ہے نا، آپ ہم سے مذاق کرتے ہیں ہے نا. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قال انی لا اقول الا حقا، اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں میں تمہارے ساتھ مذاق تو کرتا ہوں لیکن مذاق میں صرف سچ ہی کہتا ہوں، صحیح بات ہی کہتا ہوں.
یعنی مذاق کرتا ہوں لیکن مذاق میں کہیں اونچ نیچ نہیں ہوتی، کہیں میں کمی بیشی نہیں کرتا، کہیں کچھ غلط سلط نہیں بولتا، جو بولتا ہوں سچ بولتا ہوں، صحیح بولتا ہوں، حق بولتا ہوں، لا اقول الا حقا، میں صحیح بات کہتا ہوں. کیسے؟ اس کی مثال آئندہ آ رہی ہے. اس باب میں تیسری جو حدیث ہے حضرت بکر بن عبداللہ مزنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے. وہ ایک واقعہ بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ کان اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتبادحون بالبطیخ فاذا کانت الحقائق کانوا هم الرجال. بکر بن عبداللہ مزنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ جو تربوز ہوتا ہے نا، تربوز، تو تربوز ایک دوسرے پہ پھینکا کرتے تھے. شارحین نے لکھا ہے کہ صحابہ کو یہ معلوم تھا نعمتوں کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، تو اسی لیے یہاں اس کا ترجمہ یوں ہونا چاہیے کہ تربوز کے چھلکے، یعنی تربوز کھا لینے کے بعد جو چھلکے ہوتے ہیں نا، ہم لوگ لال حصہ پورا کھانے کے بعد جو سفید اور ہرا حصہ بچ جاتا ہے نیچے، وہ حصے ایک دوسرے پہ پھینکا کرتے تھے. یعنی ہنسی مذاق اس قسم کا بھی ان کے درمیان، صحابہ کے درمیان ہوتا تھا کہ کبھی یہ اس پہ اچھال رہے ہیں، کبھی وہ اس پہ اچھال رہے ہیں، یہ سب ہوتا تھا. لیکن فإذا كانت الحقائق، لیکن ہنسی مذاق سے باہر نکل کر جب سنجیدگی کا موقع ہوتا، کانوا هم الرجال، وہ پورے مرد ہوتے تھے، مطلب یہ کہ معاملات میں اونچ نیچ نہیں تھی، کھڑے لوگ تھے، وہاں آ کر یہ ہنسی مذاق والا مزاج ختم ہو جاتا. یعنی ہمیشہ مذاق کرنے والے لوگ نہیں، وقتی طور پہ جب مذاق ہوتا تو ہنسی مذاق ہوتا، لیکن اس ہنسی مذاق سے جیسے ہی باہر نکلتے وہ پورے کے پورے جو ہے یوں سمجھیے کہ مرد ہوتے تھے، یعنی اپنے آپ کو سنبھال کر جینے والے لوگ ہوا کرتے تھے. معلوم یہ ہوا کہ ہنسی مذاق میں صرف زبانی نہیں، کچھ اگر ایسا ہو جائے، ہم نے آپ کا کپڑا کھینچ لیا، آپ نے جو ہے کہیں کچھ مجھے جو ہے کوئی چیز لگا دی، کچھ کر لیا جس سے تکلیف نہ ہو، میں بھی خوش آپ بھی خوش، جیسی ایسا ہنسی مذاق بھی جائز ہے، اس واقعے سے پتہ چلتا ہے. چوتھی حدیث جو اس حدیث میں ہے، حضرت ابن ابی ملائکہ تابعی ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھی مذاق کر رہی تھی. فقالت امها یا رسول اللہ بعض دعابات هذا الحی من کنانہ. حضرت عائشہ کی والدہ موجود تھیں، یعنی نبی علیہ السلام کی ساس جو ہے وہ بھی موجود تھیں. اب وہ دیکھ رہی ہیں کہ اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں اور حضرت عائشہ مذاق کیے جا رہے ہیں. حضرت عائشہ کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شوہر ہیں، حضرت عائشہ مزاج کو سمجھتی ہیں، لیکن حضرت عائشہ کی والدہ کے سامنے یہ بات بہت عجیب لگتی ہے کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں اور حضرت عائشہ مذاق کیے جا رہی ہیں. تو اب حضرت عائشہ کے مسئلے کو وہ ایک طرح سے غلط سمجھ رہی اور اس کو ہلکا کرنے کے لیے کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول، یہ جو ہمارا قبیلہ کنانہ سے جو سلسلہ چلا آیا ہے نا، قبیلہ کنانہ کے لوگوں میں ایسے ہنسی مذاق کرنے کی تھوڑی عادت ہے، جیسے مائیں اپنے بچوں کی، اپنی بچیوں کی غلطیوں کی تبریر کہنا کہتے ہیں عربی میں، یعنی اس کی کوئی ایسی توجیہ کرنا چاہتے ہیں جس سے ان کی غلطی ہلکی ہو جائے. وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ کا لحاظ پورا ہے، لیکن پھر بھی یہ مذاق کر رہی ہیں، تو یہ اس وجہ سے کہ قبیلہ کنانہ سے یہ وراثت میں آیا ہے. جب یہ بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساس نے، حضرت عائشہ کی والدہ نے اللہ کے رسول سے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم بل بعض مزحنا هذا الحی، اللہ کے نبی نے کہا یہ صرف قبیلہ کنانہ کے لوگوں کی ہنسی مذاق کا نہیں، ہمارے قبیلے میں بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے، ایسی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. سبحان اللہ، آپ دیکھیں کہ حضرت عائشہ کی والدہ حرج محسوس کر رہے ہیں کہ حضرت عائشہ مذاق کر رہے ہیں، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کے جواب میں یہ کہہ رہے ہیں انہی قبیلے کے نہیں، ہمارے اپنے قبیلے کا بھی یہ مسئلہ ہے کہ یہاں بھی جو ہنسی مذاق کی ایسی کچھ صورتیں ہمارے درمیان بھی ہیں. اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہنسی مذاق کرنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پسند کرتے تھے، یا حضرت عائشہ اللہ کے نبی کے سامنے مذاق کرتی تھیں، اللہ کے رسول اس کا برا نہیں مانتے تھے. تو ہنسنا بولنا مذاق کرنا شریعت اسلامیہ کی نظر میں جائز ہے. اور اس باب کی جو آخری حدیث ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا مشہور واقعہ ہے جس میں آپ نے مذاق کیا، اور جو آپ نے کہا نا میں سچ کہتا ہوں، میں ہنسی مذاق میں بھی حق بات کہتا ہوں، اس کی دلیل ملتی ہے. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں، اچھا اس سے پہلے والی جو روایت حضرت عائشہ والی میں نے ذکر کی، یہ روایت ضعیف ہے سند کے اعتبار سے، یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، میں نے آپ کے سامنے شرح تو کر دی
لیکن یہ واقعہ جو ہے صحیح سند سے اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے. البتہ یہ واقعہ اب جو ذکر کر رہا ہوں یہ واقعہ صحیح سند سے ثابت ہے. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, یستحملہ, آپ سے سواری کا مطالبہ کرتے ہوئے کہ اللہ کے نبی دور جانا ہے, میری سواری ضائع ہو گئی ہے, آپ مجھے ایک جانور دے دیجئے, مجھے جو ہے ایک اونٹنی دے دیجئے. فقال انا حاملک علی ولدی ناقہ, اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے بھائی میں تم کو اونٹنی کا بچہ دے دیتا ہوں, اونٹنی کا بچہ دے دیتا ہوں. قال یا رسول اللہ وما اسمع بولدی ناقہ, وہ آدمی پریشان ہو گیا, میں تو سواری کے لیے اونٹنی مانگ رہا ہوں اور اللہ کے نبی کرے اونٹنی کا بچہ دوں گا. تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول اونٹنی کا بچہ لے کے میں کیا کروں گا, مجھے تو سفر کرنے کے لیے مضبوط اونٹنی چاہیے نا, تو اونٹنی کا بچہ لے کے کیا کروں گا. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَهَلْ تَلِدُ الْإِبِلَ إِلَّا النُّوْقَ, اللہ کے نبی نے کہا اللہ کے بندے جو بھی اونٹ میں تمہیں دوں گا نا وہ کسی نہ کسی اونٹنی کا بچہ ہی تو ہوگا, میں جو بھی اونٹ تم کو دوں گا وہ کسی نہ کسی اونٹنی کا بچہ ہی نہ ہوگا. تو اس طرح اللہ کے نبی مذاق کرتے تھے کہ جس میں مذاق بھی ہوتا تھا سچائی بھی ہوتی تھی, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مذاق کرنے کا طریقہ تھا. تو معلوم یہ ہوا کہ ہنسی مذاق کرنا یہ جو ہے مستحب ہے, اللہ کے نبی پسند فرماتے تھے, خود مذاق کیا کرتے تھے, ہنسی مذاق ہونا چاہیے, لیکن جیسے میں نے شروع ہی میں بتایا حد سے زیادہ نہ ہو اور مذاق میں بھی کسی کو تکلیف نہ ہو, سامنے والے کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں, اسے تکلیف نہ دیں, اور ساتھ میں یہ بھی خیال رکھیں کہ شریعت کی دیگر مخالفتوں کا ارتکاب نہ ہو, جیسے جھوٹ نہ ہو, کسی کی غیبت نہ ہو, کسی کی برائی کر کے مجلس میں جو ہے ہنسی مذاق کا ماحول قائم کریں, ان تمام چیزوں سے پرہیز کیا جانا چاہیے. تو میرے خیال میں آج پانچ حدیثیں ہم نے سنی, ایک عنوان ہم نے سنا ہنسی مذاق کے جو آداب ہیں ان کو. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو ان تمام باتوں کو, ان تمام آداب کو سیکھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.